बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या आप जानते हैं कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी दुआएं फ़ौरन कबूल होने लगती हैं। उनके काम बज़ाहिर मुश्किल होने के बावजूद आसान हो जाते हैं और उनके चेहरे पर अजीब नूर होता है। औलियाउल्लाह फरमाते हैं कि ऐसे बहुत से लोगों की ज़िंदगी का एक राज होता है, दरूद इब्राहिमी की कसरत। लेकिन आज हम वो बातें बयान करेंगे जो आम तौर पर बयान नहीं की जाती। आज की वीडियो में हम बताएंगे दरूद इब्राहिमी 100 मरतबा पढ़ने वालों के साथ अल्लाह के साथ ख़ास मामलात, वो रूहानी तब्दीलियाँ जो इंसान की तकदीर बदल देती हैं, सूफिया और अहले दिल के नादिर मुशाहदात। लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में एक ऐसा रूहानी राज भी बताएंगे जो बहुत कम लोग जानते हैं। नंबर 1, तकदीर के रास्ते बदलने लगते हैं। हमारे औलियाउल्लाह फरमाते हैं कि दुरूद शरीफ सिर्फ इबादत नहीं बल्कि तकदीर के रास्तों को हमवार करने वाला अमल है। जब बंदा मुसलसल दरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके लिए नए मौके पैदा करता है, ऐसे लोगों से मुलाकात कराता है जो उसकी ज़िंदगी बदल देते हैं। बाज़ औक़ात वो रास्ते खोल देता है जिनका इंसान ने सोचा भी नहीं होता। ये तकदीर का वो पहलू है जिसे सूफिया असबाब की तब्दीली कहते हैं। नंबर 2, पोशीदा मुसीबतें टल जाती हैं। बहुत सी मुसीबतें ऐसी होती हैं जो इंसान तक पहुँचने से पहले ही टल जाती हैं। औलियाउल्लाह कहते हैं कि दरूद शरीफ पढ़ने वाले के गिर्द अल्लाह पाक की रहमत का हिसार बन जाता है। बाज़ औक़ात हादसा टल जाता है, बीमारी दूर हो जाती है, दुश्मनों का वो मंसूबा नाकाम हो जाता है और इंसान को पता भी नहीं चलता कि वो किस मुसीबत से बच गया। तीसरा है दिल में नूर और चेहरे पर कशिश। अहले तसव्वुफ़ का एक अजीब मुशाहिदा है। वो कहते हैं जो शख्स कसरत से दरूद शरीफ पढ़ता है, इसके चेहरे पर नूर, आवाज़ में असर और शख्सियत में कशिश पैदा हो जाती है। ऐसे शख्स की बात लोग गौर से सुनते हैं। ये दरअसल दरूद शरीफ की रूहानी तासीर होती है। नंबर 4, रिज़्क़ के दरवाजे गैर मुतवक्के तरीक़ों से खुलते हैं। अक्सर लोग समझते हैं कि रिज़्क़ सिर्फ मेहनत से आता है। मेहनत ज़रूरी है, लेकिन औलियाउल्लाह कहते हैं रिज़्क़ के दरवाजे अल्लाह पाक खोलता है और दरूद शरीफ इन दरवाज़ों की कुंजियों में से एक है। दरूद शरीफ पढ़ने वालों के साथ अक्सर ये होता है कि अचानक कोई नया मौका मिल जाता है, पुराना बंद काम दोबारा चल पड़ता है, कोई ऐसा शख्स मदद कर देता है जिसका तसव्वुर भी नहीं होता। नंबर 5, दुआ में अजीब तासीर पैदा हो जाती है। सूफिया कहते हैं कि दरूद शरीफ दुआ की ताकत बढ़ा देता है। जब भी कोई शख्स रोज़ाना 100 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ता है तो उसके बाद की जाने वाली दुआओं में एक ख़ास तासीर पैदा हो जाती है। कई लोग ये तजर्बा बयान करते हैं कि जो दुआएं पहले बरसों से मांग रहे थे वो दरूद शरीफ की कसरत के बाद जल्द कबूल होने लगी। छठा है गुनाहों से बचने की कुव्वत पैदा हो जाती है। ये बहुत बड़ा रूहानी फ़ायदा है। जो शख्स कसरत से दरूद शरीफ पढ़ता है उसके दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत बढ़ने लगती है, और जब मोहब्बत बढ़ती है तो इंसान खुद ब खुद गुनाहों से बचने लगता है, बुरी सोहबत छोड़ देता है, अच्छे अमाल की तरफ माइल हो जाता है। ये दरूद शरीफ की अंदरूनी तरबियत है। नंबर 7, ज़िंदगी में बरकत का नज़ूल। बरकत सिर्फ माल में नहीं होती, बरकत होती है वक्त में, सेहत में, औलाद में और इल्म में, घर के माहौल में। औलियाउल्लाह कहते हैं कि दरूद शरीफ पढ़ने वालों के घरों में बरकत उतरती है। इसलिए बहुत से बुज़ुर्ग अपने मुरीदों को नसीहत करते थे कि रोज़ाना कम अज़ कम 100 मरतबा दरूद इब्राहिमी ज़रूर पढ़ा करो। अहले दिल कहते हैं अगर कोई शख्स 40 दिन तक रोज़ाना 100 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ने का मामूल बना ले तो उसकी ज़िंदगी में वाज़िह तब्दीलियाँ आने लगती हैं। शर्त सिर्फ 3 है: इखलास, यकीन और पाबंदी। अमल का बेहतरीन तरीका ये है कि अगर आप इस अमल को शुरू करना चाहते हैं तो ये तरीका इख्तियार करें। फजर के बाद 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी, फिर 100 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ें, फिर दोबारा 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ें।
اس کے بعد اپنی حاجت کے لیے دعا کریں۔ ناظرین، اب ہم آپ کو ایک ایسا پہلو بتانے جا رہے ہیں جسے بہت کم لوگ سمجھتے ہیں۔ اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ درود ابراہیمی صرف زبان سے پڑھنے کا عمل نہیں، بلکہ یہ انسان کی پوری زندگی کو تبدیل کرنے والی عبادت ہے۔ بعض لوگ سالوں عبادت کرتے ہیں مگر ان کی زندگی میں وہ تبدیلی نہیں آتی جس کی وہ امید رکھتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ صرف درود شریف کو اپنا معمول بنا لیتے ہیں اور ان کے حالات بدلنے لگتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اہل معرفت کہتے ہیں درود شریف دراصل اللہ پاک اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان تعلق کا ذریعہ ہے۔ جب کوئی بندہ بار بار درود پاک پڑھتا ہے تو گویا وہ اپنے دل کو بار بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف متوجہ کرتا ہے، اور جب دل کا رخ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس بندے کے معاملات میں خاص مدد فرماتا ہے۔ اس لیے بہت سے صوفیہ کہتے تھے اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری زندگی میں خیر اور آسانی آئے تو درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لو۔ ناظرین، ایک اور عجیب حقیقت بھی بیان کی جاتی ہے۔ اولیاء فرماتے ہیں کہ درود شریف پڑھنے والا شخص آہستہ آہستہ منفی سوچ سے نکلنے لگتا ہے، کیونکہ درود شریف پڑھتے وقت انسان کا دل رحمت، محبت اور ادب سے بھر جاتا ہے، اور جب دل میں یہ کیفیت پیدا ہو جائے تو انسان لوگوں سے بہتر انداز میں بات کرنے لگتا ہے، غصہ کم ہو جاتا ہے، دل نرم ہو جاتا ہے۔ یہ وہ تبدیلیاں ہیں جو بظاہر چھوٹی لگتی ہیں، لیکن اصل میں یہی چیزیں انسان کی زندگی کو بہتر بناتی ہیں۔ اسی طرح ایک اور اہم بات بھی بزرگان دین بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ درود شریف پڑھنے والے کے وقت میں برکت آنا شروع ہو جاتی ہے۔ بعض لوگ شکایت کرتے ہیں کہ وقت ہی نہیں ملتا، کام بہت ہیں، زندگی بہت مصروف ہے، لیکن جب کوئی شخص روزانہ چند منٹ نکال کر درود شریف پڑھتا ہے تو اللہ پاک اس کے وقت میں ایسی برکت ڈال دیتا ہے کہ وہی وقت زیادہ کارآمد ہو جاتا ہے۔ اسی لیے بزرگ کہتے تھے اگر تمہارے پاس وقت کم ہے تو درود شریف زیادہ پڑھو، کیونکہ یہ وقت کو بابرکت بنا دیتا ہے۔ ناظرین، ایک اور نہایت خوبصورت روحانی اثر بھی بیان کیا جاتا ہے۔ درود شریف پڑھنے والوں کے دل میں امید پیدا ہو جاتی ہے۔ جب انسان مشکلات میں ہوتا ہے تو شیطان اس کے دل میں مایوسی ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن جب انسان درود شریف پڑھتا ہے تو اسے یاد آتا ہے کہ وہ اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیج رہا ہے جو ساری انسانیت کے لیے رحمت بن کر آئے۔ یہ احساس انسان کے دل میں امید پیدا کرتا ہے کہ اللہ پاک کی رحمت ابھی بھی موجود ہے، اور یہی امید انسان کو دوبارہ کھڑا ہونے کی طاقت دیتی ہے۔ اسی طرح ایک اور تجربہ بھی بہت سے لوگوں نے بیان کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ جب وہ مسلسل درود شریف پڑھنے لگے تو ان کے گھر میں ماحول میں تبدیلی آنا شروع ہو گئی۔ پہلے گھر میں بے سکونی تھی، بات بات پر جھگڑا ہوتا تھا، دل میں سختی تھی، لیکن جب گھر میں درود شریف کا ذکر بڑھا تو آہستہ آہستہ ماحول بدلنے لگا۔ یہ دراصل درود شریف کی وہ برکت ہے جو صرف فرد تک محدود نہیں رہتی بلکہ پورے گھر تک پھیل جاتی ہے۔ اسی لیے بزرگ یہ نصیحت کیا کرتے تھے کہ روزانہ کچھ دیر گھر میں بیٹھ کر سب مل کر درود شریف پڑھ لیا کرو، اس سے گھروں میں سکون اور محبت پیدا ہوتی ہے۔ ناظرین، ایک اور گہری بات بھی اہل دل بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ درود شریف انسان کو اللہ پاک کے قریب لے جاتا ہے، کیونکہ جب بندہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس عمل کو پسند فرماتا ہے، اور جو عمل اللہ پاک کو پسند ہو وہ بندے کو اللہ پاک کے قریب کر دیتا ہے۔ اس لیے بعض صوفیہ کہتے تھے اگر تمہیں سمجھ نہ آئے کہ کون سی عبادت زیادہ کروں تو درود شریف کو بڑھا دو، کیونکہ یہ وہ عبادت ہے جس میں ذکر بھی ہے، محبت بھی ہے، دعا بھی ہے اور رحمت بھی ہے۔ اسی لیے اولیاء فرماتے ہیں کہ جو شخص مستقل مزاجی کے ساتھ درود پاک پڑھتا رہتا ہے اس کی زندگی میں آہستہ آہستہ ایسی تبدیلیاں آنے لگتی ہیں جنہیں وہ خود بھی محسوس کرنے لگتا ہے۔ کبھی دل کا سکون بڑھ جاتا ہے، کبھی مسائل آسان ہو جاتے ہیں، اور کبھی ایسے راستے کھل جاتے ہیں جن کا پہلے تصور بھی نہیں تھا، اور یہی وہ مقام ہے جہاں انسان کو محسوس ہوتا ہے کہ اللہ پاک کی رحمت اس کے ساتھ ہے۔ میری درود پاک آپ خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب اور
اخلاص کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے، آمین۔